السلام علیکم تمام دوست باپ کو بہت بڑا سلام. امید کریں تمام دوست باپ ٹھیک ہوسن, خیر وفیت نال ہوسن. اللہ تعالیٰ خوش رکھے, آباد رکھے, حضرت وزد رکھے, جت پیر ہوئے اتھائی خیر ہوئے. الحمدللہ آج ویڈیو کا آغاز کیتا سے, اور اللہ تعالیٰ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ سارے پردیش کی خیر کرے, انہوں نے مال رزق کاروبار کی برکتاں پاوے, اور فلسطین کے غزہ کے مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ آزادی عطا کرے. اور آج موسم بڑا پیارا بنا کھڑے, اللہ تعالیٰ رحمت دی بارش عطا کرے سی انشاءاللہ. روڈ تو سیدھے تھے سے کیمرہ سیدھا کیتا سے چلو اپنے ویورز کو نویں ویو دکھیں جلو, اور نال حال حوال بھی کریں جلو, اور رش موڑ کراس کریں پیا سے. اس تو بعد ہمیں دے پیا سے ایسا کہ چلو اپنے تمام ویورز کے جتنے بھی ہیں پینوں کو نال رکھوں. اور ایسا کروڑ لالی سن پہنچنے والے ہیں تے سامنے تک دربار نظر آنا کھڑا ہو سی, دربار لالی سن ماشاءاللہ. اور شہر کروڑ انتھی دے پہ ہے, انتھی کے واتی میں الحمدللہ اللہ کا شکر تھی کہ بڑی بارش آ گئی ہے سارے کو, اور اللہ کا بڑا کرم تھی الحمدللہ. چار طرف نہ رنگ لگ گیا تے اگے پیچھے نہر سکھی رہتی ہے. بارش آن نال یہ چل پئی ہے, نالا ہی باندھا پیے تے بارش کا بڑا کرم تھی. اللہ پاک دا کرم تھی تے دعا کرے سو اللہ پاک اس بارش دا صدقہ, اللہ پاک پانچ تن پاک دا صدقہ بارش بھی عطا کی تھی, اور پانچ تن پاک دا صدقہ دعا کرے سو کہ اللہ تعالیٰ فلسطین دے غزہ دے مسلمانوں کو یہ آزادی عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ یہود کو نست و نبوز فرمائے, اور ملک پاکستان کو امن تے سلامتی کا گہوارہ بنائے. اللہ تعالیٰ ملک پاکستان کے حالات اللہ تعالیٰ اپنی رحم و کرم نال ٹھیک فرمائے, آمین ثم آمین. اور انشاءاللہ آج ایسا اپنی ویڈیو کا دی اینڈ کرنے پہ, اللہ تعالیٰ خوش رکھے, آباد رکھے, حضرت وزد رکھے, جت پیر ہوئے اتھائی خیر ہوئے, آمین ثم آمین. اللہ حافظ, فی امان اللہ.